اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا خون کے آنسو جو آنکھوں سے رواں ہیں دم بدم. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبیبك خیر الخلق كلهم. مولا یا صلی محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن دن. جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلا تو کیسے ہیں ہم. عرض کی جبریل نے شاہ دیئے محترم آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم. نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے. زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبیبك خیر الخلق كل. الحبيب الذي ترجى شفاعته. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی. سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی. سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا. سلام اس پر کے ٹوٹا بوریاں جس کا بچھونا تھا. سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سمجھائے. سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے. سلام آمنہ کے لال محبوب سبحانی. سلام فخر موجودات فخر نوع انسانی. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً على حبیبك خیر الخلق يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں 30 دن 6 ٹیمز 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاؤں اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نیم جس نے جو کرنا تھا کر لیا لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ان میں حصہ شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا گیم شو ایسے چلے گا رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں